السلام علیکم دوستو، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ تمام دوست خیر و خیر سے ہوں گے۔ تو دوستو بھائی، آپ کا بھائی رازق شاہ سے تساں دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو آج دوستو اسی آئے ہیں مدرسہ منڈی۔ مدرسہ منڈی لگتی ہے ہفتے دن چشتیاں تو بہاول نگر تو بالکل درمیان دے دوستو مدرسہ منڈی لگتی ہے۔ تو جناب مدرسہ منڈی تو وزٹ کرا دینا 2021 کی قربانی والے جانور ہیں۔ تو جناب تو 4-5 پارٹی جناب تم ریٹ چیک کرے سوچے پارٹی جناب تم ریٹ ٹھیک لگتا ہے انہوں نے نمبر جناب ویڈیو میں چلتا پہ اسے ہر پارٹی کا نمبر جناب ویڈیو میں چلتا پہ انہوں نے نمبر سے رابطہ کر کے جناب جانور خرید سکتے ہیں۔ پہلے نمبر جناب تم سیب شاید بکرے چیک کرا دینا جناب، اس بعد جناب تم دوسرے پارٹی کے بکرے چیک کرے سو جس پارٹی کا ریٹ تمہیں ٹھیک لگتا ہے انہوں نے تھی رابطہ کرو، رابطہ کر کے جناب جانور خریدو۔ ایک ایک کرتے وکھا بھائی، اے جناب پہلے نمبر تو جناب یہ بکرا آ گیا سیب شاید جناب۔ اگر کسی بھائی بھی رابطہ کرنا ہوئے انہوں کے نمبر جناب تھی رابطہ کر سکتے ہیں، کاٹ کے خرید سکتے ہیں ان سائڈ تک۔ یہ جناب دوسرے نمبر پہ آ گیا انہوں کا بکرا، یہ دوسرے نمبر پہ ٹھیک ہے بھائی۔ اگے کر دوے تے تے اے جناب تیسرے نمبر سے جناب یہ بکرا آ گیا، یہ تیسرے نمبر سے جناب ٹھیک ہے۔ دیکھا اے چوتھے نمبر سے جناب یہ آ گیا، انہوں ایک ایک کر ٹھیک ہو۔ جناب پنجویں نمبر سے جناب جانور آ گیا ٹھیک، وہ بھی کھا گئے ٹھیک ہے۔ کیا ریٹ کرنا انہوں کا؟ فائنل کے دے سر 26,000 نو سر نمبر دس آدھا 0306-530-8864۔ یہ جناب انہوں کا واٹسپ نمبر، انہوں کا نمبر سے جناب تھی رابطہ کر کے یہ جانور جناب انہیں چیک کرایا، انہوں کے نمبر سے رابطہ کر کے جناب تھی خرید سکتے ہیں۔ اگر تھی آپ آ کے وزٹ کرتے ہیں انہوں کے ڈیرے کا تو جناب وہ بھی تھی کر سکتے ہیں۔ تحصیل جناب انہوں کی حاصل پور ہے، ضلع بہاول پور ہے، انہوں کے ڈیری سے وزٹ کرو، وزٹ کر کے جناب آپ آؤ آ کے جانور خریدو۔ جناب ہوں تمہوں اِسی عمران بھائی کے بکرے بھی جناب چیک کرا دیں جہاں جناب انہوں کو مدرسہ منڈی جناب جانور کھڑے ہیں۔ تھی ویڈیو آ کے دیکھنے 2-4 پارٹی کا ریٹ چیک کرے ہیں، جہی پارٹی کا جناب ریٹ ٹھیک لگتا ہے وہ اس سے جناب تھی رابطہ کرتے کر سکتے ہیں۔ یہ جناب عمران بھائی کے بکرے تم چیک کرا دے بھی پورے بکرے چیک کرے ہیں۔ اس بعد جناب انہوں کا نمبر بھی ویڈیو میں چلتا پہ اسے، ریٹ بھی جناب انہوں کا ویڈیو میں چلتا پہ اسے۔ اگر کسی بھائی بھی جناب خریدنے تو انہوں کے نمبر سے تھی رابطہ کر کے جناب جانور خرید سکتے ہیں۔ لاٹ کنے جانور کی لاٹ ہے بھائی؟ 14 جانور ہے۔ تو کیا ریٹ ہے 14 کا پٹھے کے حساب نہ؟ 5,000۔ فائنل کی میں فائنل 5,000۔ نمبر دس آتا 0301-6832-809۔ رہائش دیر کتنے؟ تحصیل ضلع، یہ جناب تحصیل حاصل پور ضلع بہاول پور جناب انہوں کی رہائش ہے بھائی۔ اگر تھی انہیں ڈیری سے وزٹ کرنا چاہتے ہیں وہ بھی جناب تھی کر سکتے ہیں۔ جناب تھی جانور اگر جب منگوا چاہتے ہیں وہ بھی جناب انہوں کے نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ جناب 14 جانور کی لاٹ ہے بھائی، انہوں سے رابطہ کر سو تو جناب جانور واٹسپ سے بھی جناب ایک کر کے چیک کرا دے سن۔ یہ جناب انہوں نے عرفان بھائی کے جناب جانور چیک کرا دے ہیں جڑے انہوں کو جناب مدرسہ منڈی کھڑے ہیں پائے، انہوں کا بھی جناب ریٹ پوچھنے، ریٹ پوچھ کے تمہیں دسنے ہیں۔ تو ویڈیو تھی آخر تک ویکنی ہے۔ باقی جنہیں دوست اجے تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا میری گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک نال گھنٹی بھی دبا تاکہ جہی ویڈیو اپلوڈ کری وہ نوٹیفکیشن جناب تھوڑے تک بآسانی پہنچتے رہے۔ ہاں میں پنجا بکرے کا کیا ریٹ ہے بھیا؟ مول سائڈ 12-12۔ فائنل کتنا فائنل کرنا؟ 12,000۔ یہ جناب انہوں کا 12-12,000 جناب فائنل ریٹ ہے بھی ہے۔ تھی انہوں کے نمبر سے جناب رابطہ کر کے تھی خرید سکتے ہیں۔ نمبر 10-0306-3947-745۔ واٹسپ نمبر 10-0306-4848-2036۔ یہ جناب انہوں کا واٹسپ نمبر ہے بھی آ۔ یہ جناب انہوں کو جانور نے 12-12,000 جناب فی بوٹھے کا ریٹ ہے بھی ہے جناب۔ جناب ہوں تو اسی جناب ریاست رستم بھائی تو جناب بکرے چیک کرا دینے جناب، جی جناب انہوں کو مدرسہ منڈی جناب جانور کھڑے نے پائے
تو جناب تھی یہاں ڈیرے کا وزٹ کر سکتے یہاں کی رہائشی پوچھنا تحصیل یہاں کی بھی حاصل پورے پی ضلع بہاول پور خود آؤ آ کے خریدو جناب تو یہ جناب تمہیں باقی اگر کوئی آن لائن منگاونا پورا ترسلہ لو آئی ڈی کارڈ لو کوئی نوک صاحب کی ذمہ داری لو کیونکہ منڈی کے جڑے ریٹ ہوں جناب منڈی کی گارنٹی کوئی نہیں ہوتی ساری تو گارنٹی ہوتی ہے اِسی تو جن کے جڑے نا ساڑھے تو کام نہیں پہ جناب ساری گارنٹی ہوتی ہے باقی منڈی کی گارنٹی نہیں ہوتی جناب باقی تمہیں پھر بھی منڈی کے ریٹ اِسے چیک کرا جانا اگر کسی بھائی منڈی تو خریدنا ہی ہوتا ہے نا تو جناب تھی نام کے نال پوری شناخت کرو ٹھیک ہے نا جناب یہ جناب باقی جڑے نا ریاست بھائی کو رستم بھائی کو جناب جانور نے ماشاء اللہ کن جانور ہیں پانچ چھ ریٹ ہے ریٹ فائنل ہاں فائنل 28,000 پیار محبت 27,000 نمبر دس آدھا 0300 پورا 18-19 600 پورا ریاض کہڑی ہے تیری حاصل پور تحصیل ضلع جناب تحصیل حاصل پور ضلع بہاول پور جناب یہاں کی رہائش ہے بھائی اگر کسی بھائی نے ڈیری کا وزٹ کرنا ہو تو وہ بھی جناب کر سکتے ہیں اگر کسی بھائی آن لائن منگا ہونے تو وہ جناب تھی منگوا سکتے ہیں یہ چھ بکرے جناب ریو جناب 27,000 جناب کافی ڈیری رکھتے ہیں ماشاء اللہ بکرا دیا جناب باقی جناب تمہیں جانور تو چیک کرا دینا کافی منڈی کا وزٹ کرا دینا جناب دوستوں دو کوئی پارٹی ہو تو ہو چیک کرا دینا تمہیں ریٹ جناب جناب کافی جانور منڈی کے بچے باقی جناب تمہیں جانور چیک کرائے کافی جناب چار پانچ ڈیریاں کا ریٹ چیک کرایا کہ ڈیری کا جناب ریٹ ٹھیک رکھتے ہو تو تم رابطہ کر سکتے ہیں کافی لاٹا کھڑے ہیں ماشاء اللہ کچھ لوگ ویڈیو نہیں بنوا جناب کچھ لوگ ویڈیو بنوا باقی تمہیں منڈی کا ریٹ چیک کرا دیتا ہے۔